السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہے؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ بھائی جان، آج کے روز جو میں آپ کو جس موبائل کی ویڈیو چیک کروانے والا ہوں وہ ہے ایک ایسی کمپنی کا زبردست ماڈل۔ اس کی برائٹنس بہت پیاری ہے، اس کی شائننگ بہت پیاری ہے، اس کی بیٹری ٹائمنگ بہت زبردست ہے، اس کی سارا گارنٹی ہے، ٹاسک ڈر بھی چھوٹا ہے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سب بھائی سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو جو نیو ہے وہ سبسکرائب کر لیں، تاکہ جو بھی کمپنی کسی بھی کمپنی کا نیو ماڈل آتا ہے وہ میں آپ تک جلد سے جلد پہنچا سکوں۔ تو آج جو میں آپ کو موبائل چیک کروانے والا ہوں وہ ہے ایٹیچی کمپنی کا ماڈل E21۔ ٹھیک ہے، تو ابھی ہم اس کی ان باکسنگ کرتے ہیں۔ ان باکسنگ کرنے سے پہلے میں آپ کو پھر کہوں گا کہ ویڈیو کو شیئر لازمی کیجیے گا۔ سر، یہ ہے وہ ماڈل جس کی میں ان باکسنگ کرنے والا ہوں، ایٹیچی کا E21۔ اس کی جو اسپیسیفکیشن ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ڈیو سم سپورٹڈ ہے، وائرلیس ایف ایم ریڈیو ہے، 1000 کنیکٹ سیو میموری، 2.8 inches کا ڈسپلے ہے اس کا، بڑے بڑا ڈسپلے ہے۔ ٹھیک ہے، اس کی میں ان باکسنگ کرنے والا ہوں، آپ کے سامنے اس کو میں کھول رہا ہوں۔ تو آپ کو اس کی مزید جو اسپیسیفکیشن ہے اس کے ڈبے کے اوپر لکھی ہوئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ڈیو سیم 2.8 inch ایل سی ڈی، اس کا باکس اسپیکر، پاورفل ٹارچ لائٹ، وائرلیس ایف ایم ریڈیو وائبریشن، 2500 ایمپیئر اس کی بیٹری ہے، میموری کارڈ 16 GB تک سپورٹ کرتا ہے، انٹرنیٹ براؤزر موجود ہے، آڈیو ویڈیو پلے کی سہولت موجود ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے ان باکسنگ کرنے والا ہوں اور کر دی ہے میں نے، دیکھتے ہیں اس میں کون سا کیسا ماڈل نکلتا ہے۔ یہ ہے سر سیٹ، اٹس ویری امیزنگ اینڈ بیوٹیفل سیٹ، اس کا منع دیا میوزک ایٹیچی، اور یہ اس کی کیمرے کی سیٹ پہ بھی انہوں نے لائٹ لگائی ہوئی ہے، زبردست اینڈ امیزنگ سیٹ۔ اس کا 2.8 inches کا ڈسپلے ہے، ویری بیوٹیفل شائننگ، زبردست ماڈل ہے بھائی لوگ۔ یہ اس کو میں نے اس کی بیک سائڈ سے پٹی کو ہٹایا، تو آپ کو میں چیک کروانے والا ہوں۔ اس کا جو اسپیکر ہے، اسپیکر بھی انہوں نے بڑا دیا ہوا ہے، اور اس کی سیفٹی کے لیے انہوں نے جالی بڑی خوبصورت لگائی ہوئی، اچھی لگائی ہوئی ہے، پائیدار ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس کا انٹینا اندر لگایا ہوا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی سگنل رینج کی کوالٹی کم نہیں پڑتی، کیونکہ جس سیٹ کے اوپر یہ ادھر انٹینا وغیرہ لگا ہوتا ہے تو تھوڑے بہت یوز کے بعد وہ انٹینا اکھڑ جاتا ہے، ناخن وغیرہ لگنے سے یا پھٹی وغیرہ کھولنے سے بیک ہی کھل جاتا ہے۔ تو یہ اس کی سیم ٹو اور کارڈ جیکٹ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو جب بھائی اپنا موبائل پرچیز کرنے جاؤ تو میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ یہ والا ایمی اور کارڈ کا ایمی نمبر چیک کر لیجیے گا تاکہ یہ سیم ہے، اگر سیم ہے تو یہ 100% اوریجنل ہے، ٹھیک ہو گیا سر۔ اس کے بعد اور یہ پی ٹی اے سے امپروو شو سیٹس کی پی ٹی اے کی، یہ آپ میں اسٹمپ چیک کروانے والا ہوں، یہ پی ٹی اے کی اسٹمپ لگی ہوئی ہے۔ سو anybody کسی کو یہ چاہیے سر تو اپنے قریبی شاپ پہ جا کے یہ خرید سکتا ہے، اٹس امیزنگ۔ اور اگر ہم سے یہ خریدنا چاہے تو ہمارا کنیکٹ نمبر دیا ہوا ہے، تو آپ وہ کریکٹ نمبر سے ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ اگر کسی نے گھر بیٹھے اس کو سیٹ یہ چاہیے تو وہ اس کی آن لائن ڈلیوری بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ تھینکس فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل، تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو، اللہ حافظ۔